خیزر حیات، میں خانہ فرہنگ جمہوری اسلامی ایران پشاور، جو ایران کے اور پاکستان کا جو باہمی تعلقات اور کلچر ڈپارٹمنٹ، اس میں میں اسکیچ اینڈ پینٹنگ کا آرٹ ٹیچر ہوں. اور یہاں پہ جو ہمارے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ڈائریکٹر صاحب جو ہیں وہ ایران سے تعلق رکھتے ہیں، اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر جو ہیں وہ پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں. اور یہاں پہ تقریباً میں ایک سال سے ٹیچنگ کر رہا ہوں یہ اسکیچنگ پینٹنگ کا. یہاں پہ ہمارے پاس کیلیگرافی کی کلاسز بھی ہوتی ہیں، یہاں پر فارسی لینگویج کی کلاسز بھی ہوتی ہیں. یہاں پہ اصل مقصد جو ایران اور پاکستان کا اس کلچر ڈپارٹمنٹ کا ہے وہ یہی ہے کہ ایران والے ہمارے جو اپنی ثقافت اور کلچرز ہیں اس کے متعلق وہ پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. میرا رائٹنگ بہت خراب تھا، اس وجہ سے میں نے ادھر ایڈمیشن لے لیا. ابھی میرا ادھر پندرہ دن ہو گئے، ادھر سے ابھی میں کر لیا گیا ان شاء اللہ. ابھی جو پندرہ دنوں میں میں نے ادھر سے کچھ حاصل کیا، ابھی مجھے لگ رہا ہے کہ ادھر میرا ریٹنگ کا مسئلہ حل ہو رہا ہے ان شاء اللہ. میرا نام فرحان احمد ہے اور میں خانہ فرہنگ ایران جمہوریہ میں خطاطی کے لیے پڑھتا ہوں. چار مہینوں سے میں نے انگلش کا کورس مکمل کیا ہے، اور اس سے مجھے بہت فائدہ ہوا ہے، میرا خط میں بہت اضافہ ہوا ہے. میرا نام مہوش ہے اور میں اسلامک کالج میں پڑھتی ہوں، اور میرے 3 months ہوئی ہیں میں خانہ فرہنگ میں پینٹنگ سیکھ رہی ہوں، اور مجھے یہاں پہ بہت کچھ سیکھنے کو ملا. میں پہلے بھی پینٹنگ اور اسکیچنگ کرتی تھی، پر اتنی اچھی نہیں کرتی تھی جتنی مجھے یہاں پہ آ کے سیکھنے کو ملا. میرا نام ارباب محمد عادل خان ہے، میں تہکال بالا میں رہتا ہوں اور مارچ سے یہاں پر اسٹوڈنٹ ہوں شعبہ نقاشی میں خانہ فرہنگ میں. ابھی تک میں نے پینسل اسکیچنگ سیکھی ہے اور پورٹریٹ وغیرہ میں. میرا نام احسن علی ہے، میں یہاں پہ انگلش رائٹنگ کلاسز لے رہا ہوں تقریباً 1 ماہ سے، تو اس میں جو ہے وہ میری رائٹنگ سکلز جو ہیں وہ بڑھ رہی ہیں. یہاں پر میرے تقریباً 2 months ہوئے، اور میں روزانہ یہاں سیکنڈ ٹائم میں آتا ہوں. فرسٹ ٹائم میں کالج جایا کرتا ہوں، میں بی ایس سی 4th year کا اسٹوڈنٹ ہوں، اور یہاں پر میں نے بہت کچھ سیکھا ہے.